4 are from the Faculty of Humanities and Social Sciences. Your Vice Chancellor has supported the idea and is strengthening that with her initiatives. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अमारिया स्टार एशिया बोल मेरे लाहौर के साथ। नाज़रीन, आज हम लाहौर के निजी होटल में मौजूद हैं जहां पे लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन के ज़ेर तमाम जो है एक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें फ़ारसी ज़ुबान को ख़ास तौर पे उसके फ़रोग़ के लिए जो है ना इस पर रोशनी डाली जा रही, जिसमें मुल्क से और ख़ास तौर पे ईरानी जो हैं वो फ़ारसी ज़ुबान को लेके किस हद तक वो इस हवाले से काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, और फ़ारसी ज़ुबान को लेके किस हद तक यहाँ पे काम किया जा रहा है। इस हवाले से इस प्रोग्राम में जो ईरानी एम्बेसडर वो भी मौजूद हैं, इसके साथ साथ रज़ा अली गिलानी मिनिस्टर हायर एजुकेशन वो भी मौजूद हैं, और इसके साथ साथ गवर्नर पंजाब रफ़ीक रजवाना भी मौजूद हैं। इस हवाले से हम कुछ तलबा और तालिबात से हमने बात की, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आज का जो ये कॉन्फ्रेंस है, ख़ास तौर पे आज की ये कॉन्फ्रेंस है, इसका मकसद क्या है, और हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो फ़ारसी ज़ुबान है ये किस हद तक इसको इंस्टीट्यूशंस में सिखाया जा रहा है, लोग इसको किस तरह से अडॉप्ट कर रहे हैं, और हमारी सोसाइटी में ख़ास तौर पे पाकिस्तान में फ़ारसी ज़ुबान को लेके इसका क्या किरदार है। जी, हमारे साथ एक तालिबा मौजूद, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। जी, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान में फ़ारसी को किस हद तक हम प्रमोट करें, और स्पेशली हमारे जो कॉलेजेस हैं, हमारी इंस्टीट्यूशंस हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो फ़ारसी ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए क्या इक़दाम कर रही है। सबसे पहले हम यहाँ पे फ़ारसी लैंग्वेज को फ़रोग़ दे रहे हैं। हर जगह पे हम अपने इवेंट्स करवा रहे हैं, कॉन्फ्रेंसेस करवा रहे हैं, और जितने ईरान के बड़े बड़े शायर हैं उनको हम ला के उनकी सारी हिस्ट्री लाइफ को बताया जा रहा है, और काफ़ी हद तक जो है वो हम अपनी इस कोशिश में कामयाब होने हो चुके हैं, और मज़ीद इसमें कामयाब होने की कोशिश कर रहे हैं हम इसमें। बहुत शुक्रिया। जी, इनका कहना है कि ख़ास तौर पे जो ईरानी शायर हैं, जो ख़ास तौर पे जो फ़रदौसी तौसी हैं, उसकी जो ख़यालात हैं, उसका वो एक कौमी शायर है ईरान के, ऑब्वियसली उनके जो ख़यालात हैं उसको किस हद तक यहाँ पे पाकिस्तान में किस हद तक उसका प्रचार किया जा रहा है, और स्पेशली जो है यहाँ के वहाँ ईरान के जो शायर हैं जिन्होंने ख़ास तौर पे फ़ारसी में लिखा है, वो किस हद तक जो है वो अपनी जो शायरी के ज़रिए जो है ना फ़ारसी ज़ुबान को प्रमोट करें। इस हवाले से हम मज़ीद लोगों से बात कर लेते हैं और आपको बताते हैं कि फ़ारसी ज़ुबान जो है ये किस हद तक ज़रूरी है हमारे माशरे के लिए, और किस तरह से लोग जो है इसको ख़ास तौर पे इसको ले रहे हैं। हमारे यहाँ इंस्टीट्यूशंस में, हमारे यहाँ कॉलेजेस में फ़ारसी ज़ुबान के फ़रोग़ के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, और स्टूडेंट्स को ख़ास तौर पर किस तरह से पढ़ाया जा रहा है। इस हवाले से मज़ीद बात कर लेते हैं। इस इवेंट का जो स्पेशली मकसद है वो पाकिस्तान में किस हद तक हम फ़ारसी ज़ुबान को प्रमोट करें, इस हवाले से एक तलबा हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे जानते हैं कि फ़ारसी ज़ुबान का जो यहाँ पे हमारे यहाँ पाकिस्तान में जो फ़ारसी ज़ुबान का ख़ास तौर पे बहुत सारे इंस्टीट्यूशन कॉलेजेस जो हैं वो किस हद तक इसका इतलाक़ हुआ है, इससे जानने की कोशिश करते हैं। अच्छा, मैं ये बताइएगा कि हमारे यहाँ इंस्टीट्यूशन, ऑब्वियसली फ़ारसी तो एक बहुत टफ़ लैंग्वेज है, लेकिन इस हवाले से हमारी जो इंस्टीट्यूशंस हैं, कॉलेजेस हैं, ये यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो स्टूडेंट्स को किस हद तक पढ़ा रही हैं फ़ारसी के, हमें फ़ारसी का सीखना चाहिए। ऑब्वियसली ये एक कॉन्फ्रेंस मुनक़्क़द की जा रही है, ये ईरान के जो कौमी शायर हैं उस हवाले से उनको उजागर कर रहे हैं, उनके ख़यालात को। अब क्या समझते हैं कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में किस हद तक जो है फ़ारसी ज़ुबान का इतलाक़ ज़रूरी है, और किस हद तक स्टूडेंट इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं? मेरे मुताबिक ये फ़ारसी ज़ुबान हमारी, जैसे कि पहले बरसगीर में कौमी ज़ुबान रही है, ये तो इंग्लिश के बाद थोड़ा सा चेंजेस हुआ है, लेकिन हमारी काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में इसको प्रमोट किया जा रहा है, और हमारे स्टूडेंट्स के लिए ये काफ़ी अच्छा है, क्योंकि हमारा जो अदब है, उर्दू ज़बान का अदब, ये बेसिकली फ़ारसी ज़बान से निकला है। हमारी ज़बान फ़ारसी जो है वो हम ये कहते हैं कि उर्दू ज़बान की माँ है। इसके अलावा जैसे कि हमारी आज की कॉन्फ्रेंस है फिरदौसी के मुतल्लिक़, जो कि ईरान का कौमी शायर है, और इकबाल हमारा यहाँ का कौमी शायर है, तो ईरान में भी हमारे इल्लामा इकबाल के मुताबिक और उनके नाम से काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में काम किया जा रहा है, जैसे कि वहाँ पे काफ़ी चेयर्स वगैरह भी इंट्रोड्यूस करवाई गई हैं। इसी तरह आज हमारी यूनिवर्सिटी में ये फिरदौसी चेयर इंट्रोड्यूस करवाई जा रही है। ये मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छा एक कदम है जो हमारे दोनों ममालिक के दरमियान मज़ीद तल्लुकात को अहम और बेहतर बनाने के लिए। नाज़रीन, इनका कहना है कि जो फ़ारसी ज़ुबान के हवाले से हमारी जो उर्दू ज़ुबान है, ख़ास तौर पे ये फ़ारसी ही की ये एक माँ है, और दूसरा हमारे जो यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस हैं इस हवाले से बहुत काम कर रहे हैं, और ऑब्वियसली जो है हमारे जो कौमी शायर हैं इल्लामा इकबाल, उनका बहुत कुछ लिखा हुआ जो है वो फ़ारसी में भी लिखा गया है, वो उर्दू में भी लिखा गया है। इसी तरह ईरान के जो कौमी शायर हैं फिरदौसी तौसी, उस हवाले से कि उन्होंने सोसाइटी के लिए अपना क्या किरदार अदा किया, और अपनी शायरी में ख़ास तौर पर उन्होंने
क्या मैसेज दिया, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया। नाज़रीन चलते हैं एक ब्रेक की जानिब, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन फ़ारसी ज़ुबान के हवाले से जो फ़िरदौसी तौसी कॉन्फ्रेंस है वो इस टाइम शुरू है। इस वक्त मेरे साथ कुछ तलबा मौजूद हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। मिस ये बताइएगा कि हमारे यहाँ फ़ारसी को ख़ास तौर पे इतनी अहमियत नहीं दी जाती। लोग ये समझते हैं कि फ़ारसी ज़ुबान बहुत मुश्किल ज़ुबान है, और स्पेशली हमारे अल्लामा इक़बाल जो शायर थे उन्होंने बहुत कुछ अपना लिखा और उन्होंने ख़ास तौर पे फ़ारसी में उसका तर्जमा भी हुआ, उर्दू में उसके बाद तर्जमा हुआ। तो आप क्या समझती हैं कि फ़ारसी को लेके किस हद तक लोगों में अवेयरनेस आ चुकी है, लोग किस हद तक समझते हैं कि फ़ारसी ज़ुबान जो है वो एक तो हमारी जो रिलेशनशिप है ईरान के साथ, ईरान एंड पाकिस्तान रिलेशनशिप, वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे। दूसरा हमें भी ईरानी कल्चर समझने की ज़रूरत है, या ईरानीज़ को भी पाकिस्तान कल्चर समझने की ज़रूरत है। तो आप क्या समझती हैं? डिफरेंट कंट्रीज़ का कल्चर समझने की ज़रूरत है। इट्स अ गुड थिंग, और पर्शियन की बहुत अवेयरनेस हो चुकी है पाकिस्तान में भी, और मज़ीद हो रही है। और भी बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ में ये कोर्सेज़ होते हैं, BS लेवल पे हम लोग पढ़ाते हैं। यहाँ पे बेसिकली हम लोग अभी नौरोज़ का भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। इट्स लाइक न्यू ईयर, जो जिस तरीके से हम लोग ओवरऑल वर्ल्ड वाइड मनाते हैं, इस तरीके से ईरान में भी नौरोज़ का ये मनाया जाता है। फिरदौसी का इंट्रोडक्शन दे रहे हैं, ये थोड़ा सा ज़रूरी भी है। बेसिकली जो हमारी उर्दू भी है वो 65% पर्शियन से ही डिराइव की गई है, और इतना मुश्किल नहीं अगर हम थोड़ा सा भी फोकस करें। इट्स वेरी गुड अगर आपको अलग अलग लैंग्वेजेस आती हों। इट्स अ वेरी स्वीट लैंग्वेज, और ऑब्वियसली कॉन्फ्रेंस में आपका डिफरेंट आप चीज़ें देखते हो, आप इंजॉय करते हो, और बहुत इन्फॉर्मेटिव है। लेटर ऑन यहाँ पे नौरोज़ का भी फेस्टिवल स्टार्ट होगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव है और बहुत इन्जॉयबल है। थैंक यू। नाज़रीन तलबा का ये कहना है कि फ़ारसी लैंग्वेज बहुत ही इंटरेस्टेड है, और ये सीखनी चाहिए, ये ज़रूरी है कि मतलब हमें अपनी सोसाइटी में फ़ारसी लैंग्वेज को प्रमोट करना चाहिए, ताकि इससे लोगों में एक दूसरे के कल्चर को समझने की ख़ासी ज़रूरत पेश आती है, और लोग एक दूसरे के कल्चर्स को समझ सकें। इसके साथ साथ हमारे साथ और भी तलबा मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। अच्छा मिस ये बताइएगा कि हमारे यहाँ फ़ारसी को ख़ास तौर पर ये देखा जाता है कि फ़ारसी जो है बहुत सारी किताबों का तर्जमा हुआ, उर्दू का स्पेशली, क्योंकि उर्दू लिंक करती है फ़ारसी से, बहुत सारी किताबों का तर्जमा हुआ फ़ारसी में। तो आप क्या समझती हैं कि आने वाले वक्त में जो है फ़ारसी में, हमारे यहाँ बहुत सारे राइटर्स ऐसे हैं जो उर्दू में लिखते हैं, और ईरान में वहाँ पे फ़ारसी में उसका तर्जमा होता है, लोग फ़ारसी में लिखते हैं। आप क्या समझती हैं कि फ़ारसी का इतलाक़ जो है पाकिस्तान में किस हद तक हो रहा है, और इन फ्यूचर ये कैसा होगा, आप क्या देखती हैं? अब तो फ़ारसी जो है बहुत एडवांस्ड हो गई है। हम पे हर यूनिवर्सिटी में ऑलमोस्ट पर्शियन पढ़ाई जाती है। BS लेवल से PhD लेवल तक पर्शियन बहुत ज़्यादा है। और जहाँ तक मेरा ख्याल है, आजकल मतलब बहुत से लोग पसंद करते हैं कि हम पर्शियन में जाएं, क्योंकि उसका स्कोप है। आप उसके बाद आप ईरान जा सकते हैं, आप उधर के वहाँ पे ईरान आपको पता है वहाँ पे पर्शियन यूज़ होती है। और जितने स्टूडेंट्स हैं, मुझे लगता है कि इसका बहुत स्कोप होगा आगे, और इसकी बहुत ट्रांसलेशन भी होती है। तो आप क्या समझती हैं कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ इस हद तक स्टूडेंट को एजुकेट कर रही हैं कि फ़ारसी ज़ुबान की इम्पोर्टेंस क्या है, और वो स्टूडेंट को इस चीज़ से अवेयरनेस दे रही हैं कि फ़ारसी ज़ुबान किस हद तक ज़रूरी है? एक तो हमारे रिलेशनशिप के लिए ऑब्वियसली हमें वहाँ का ईरान का कल्चर भी समझना चाहिए। तो आप क्या समझती हैं कि हमारे इंस्टीट्यूशंस, हमारे जो इदारे हैं, हमारी यूनिवर्सिटीज़ है, वो इस हद तक वो स्टूडेंट्स को करेज कर रही हैं कि फ़ारसी ज़ुबान जो है ये अच्छी ज़ुबान है, सीखनी चाहिए, इससे हमें उनका कल्चर समझने में मदद मिलेगी? या आप ईरान जाते हैं, वहाँ पे आप इजीली स्टे कर सकते हैं, लोगों से बातचीत कर सकते हैं, उनका प्रॉपर आपको कल्चर समझ आता है। तो आप क्या समझती हैं? जी बिल्कुल ऐसा है। इवन हमारी यूनिवर्सिटी में ईरान से टीचर्स आ रहे थे, हमें ट्रांसलेशन की क्लास होती थी उनके साथ हमारी, और उससे भी हमारी लैंग्वेज बहुत इम्प्रूव हुई है। और इवन कि हम अब फ़ारसी समझ रहे हैं। अब जैसे कि हम यहाँ पे सुन रहे हैं कॉन्फ्रेंस, उसके बाद हमें सब कुछ समझ आ रही है, क्योंकि हमें बहुत उन्होंने अच्छा पढ़ाया भी है, और हमें उनके साथ क्लासेस में भी बहुत अच्छा लगा, और हमने काफ़ी कुछ सीखा उनसे। ये कल्चर के बारे में उन्होंने काफ़ी बात बताई, और हमें पता लगा कि फ़ारसी में और उर्दू में क्या डिफरेंस है। जब कि आप सुन रहे होते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि जैसे आप इंग्लिश लैंग्वेज सुन रहे हैं, आपको सुनने में ऐसा लगता है, लेकिन वो बेसिकली उर्दू से थोड़ी है उसके। लेकिन उर्दू में जैसे कि उर्दू अल्फ़ाबेट्स में और फ़ारसी अल्फ़ाबेट्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। फ़ारसी में सब अल्फ़ाबेट्स नहीं यूज़ होते उर्दू के, और फ़ारसी सुनने में भी बहुत अच्छी लगती है।
اور جیسا کہ ہم اسٹوڈنٹس ہیں تو ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے پڑھ کر اور ہمیں خوشی ہو رہی ہے کہ ہم میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ ہماری یونیورسٹیز اس حوالے سے کیا کردار ادا کر رہی ہیں, مطلب اسپیشلی جو ہے فارسی کو لے کے. اوبیسلی فارسی ایک سبجیکٹ بھی ہے, بڑا واسٹ سبجیکٹ ہے. ہماری یونیورسٹیز کیا کریں, ہمارے کالجز کیا کریں؟ انیشیل اسٹیج جو ہے وہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کالج میں جاتا ہے, کالج میں پراپر وہ ایک فارسی سبجیکٹ کو چوز کرتا ہے. تو اس حوالے سے کالج جو ہے وہ کس حد تک اسٹوڈنٹ اس سے ایجوکیٹ ہو رہے ہیں, اسٹوڈنٹ کس طرح لرن کر رہے ہیں. اس کے بعد یونیورسٹی لیول میں یونیورسٹیز کیا کریں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ باقی یونیورسٹیز کا نہیں, لیکن میں اپنی LCW کے بارے میں یہ کہوں گی کہ یہاں پہ ہمیں بہت زیادہ اچھا پڑھایا جا رہا ہے. اور مطلب اسٹیپ بائی اسٹیپ, جیسے کہ ہم ابھی ہمارا 3rd ایئر ہے اور مطلب 4th ایئر کے اینڈ پہ آپ کو ایران بھی لے کر جاتے ہیں اور وہاں سے آپ کو مطلب سرٹیفکیٹس بھی ملتے ہیں آپ کی لینگویج کے بارے میں. سارا آپ کو وہاں پہ ایران میں بھی کلاسز ہوتی ہیں, مطلب اس لینگویج سے ہم مطلب پروموٹ ہوتا ہے سب کچھ آگے. اور ناظرین, ان کا کہنا ہے کہ فارسی جو ہے یہ بہت ہی ضروری ہے, اور اس حوالے سے مزید جو ہے ہم بات کر لیتے ہیں. ان کا کہا ہے کہ اوبیسلی ایران کا اور پاکستان کا کلچر جو ایک دوسرے کو پروموٹ کرنے میں بہت مدد مل سکتی ہے. اس حوالے سے کانفرنس میں جو ہے منسٹر ہائر ایجوکیشن رضا علی گیلانی بھی موجود ہیں, گورنر پنجاب رفیق رجوانہ بھی موجود ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ایرانی ایمبیسڈر جو ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. اس حوالے سے مزید جو طلبہ ہیں ان سے بات کر لیتے ہیں. فارسی لینگویج خاص طور پہ وہ کتنی ضروری ہے, اور وہ کس حوالے سے جو ہے یہاں پہ کانفرنس میں اسپیشلی جو ہے کس چیز کو جو ہے وہ الیبوریٹ کیا جا رہا ہے کہ فارسی زبان کو لے کے ہمارے ایک دوسرے کے تعلقات ہیں, جو فارسی ادب کے حوالے سے جو ہے جو ایران کے جو قومی شاعر ہیں انہوں نے کیا کردار ادا کیا ہے, ادب کے حوالے سے کیا کردار ادا کیا ہے, ریلیشن شپ کے حوالے سے کیا کردار ادا کیا ہے. اس حوالے سے مزید بات کرنے سے ہمارے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ موجود ہیں. جی مجھے بتائیے گا کہ ایران کے جو جیسے ہمارے قومی شاعر ہیں علامہ اقبال, ایران کے جو قومی شاعر ہیں فردوسی توسی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ہماری سوسائٹی کے لیے, ایران کی سوسائٹی کے لیے, ادب کے لیے کس حد تک اپنی خدمات سر انجام دی ہے؟ بیسیکلی انہوں نے پرشین کو بہت پروموٹ کیا, اور ایران میں تو آپ انہوں کو بول سکتے ہیں کہ وہ فارسی کے شاعروں میں جیسے انہوں کے فاؤنڈر ہیں, یا ایز آپ جیسے بول سکتے ہیں کہ گاڈ فادر ہیں. اگر آپ انہوں کی شاعری پڑھیں, انہوں میں دیکھیں ان کے قصیدے, ان جیسی کسی کی مثال نہیں ملتی. پرشین میں فردوسی نے بہت ہی اپنا عمل دخل کیا ہے, ان کا ادب کے لیے انہوں نے بہت کام کیا. اور پرشین تو بیسیکلی خود ایک ادب والی زبان ہے کہ جس میں آپ کو جتنے علماء ملتے ہیں, جتنے آپ دیکھ لیں علامہ اقبال کی شاعری جتنے بھی ملتی ہیں, ہم مسلمان ہیں ہمیں جتنا بھی ملتا ہے اوبیسلی اسلام ہمیں ان سے پتہ چلتا ہے. ان کی شاعری ہمیں ہمارے اندر کی جیسے فیلنگز ہوتی ہیں کچھ, جیسے بہت ہی اویئر کرتا ہے نا کہ ہاں بھئی ہم مسلم ہیں, ہم یہ نہیں ہم یہ ہیں. اور جو فردوسی ہیں انہوں نے تو ایران میں تو کیا, لیکن انہوں نے پاکستان میں, یا یہ جیسے ہم جیسے اسٹوڈنٹس جب پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں واو نا, لائک ہی واز جسٹ لائک واو, کہ ہمیں بھی ویسا کرنا چاہیے نا, کہ انہوں نے کتنے اچھے طریقے سے باقی سب کو بھی جیسے کتنے اچھے طریقے سے انہوں نے ہمیں اویئر کیا نا. تو کس حد تک سمجھتی ہیں جو فارسی لینگویج ہے یہ ہمیں سمجھنے میں اس کا کتنا کردار ہوگا کہ اردو سے اوبیسلی لنک کرتی ہے فارسی لینگویج, تو فارسی لینگویج سیکھنے سے ہمیں کس حد تک ہمیں وہاں کے کلچر کی سمجھ آئے گی, ہمیں وہاں کے جو قومی شاعر ہیں, ہمارے قومی شاعر ہیں, بہت ساری کتابوں کا ترجمہ بھی فارسی میں ہوا ہے, جیسے بہت سارے رائٹرز نے اردو میں لکھا, انہوں نے فارسی میں بھی لکھا گیا. تو اب کیا سمجھتی ہیں کہ کس حد تک ہم فارسی لینگویج سے وہاں کے کلچر کو سمجھ سکتے ہیں ایران کے؟ فارسی بیسیکلی اردو سے ریزمبلنس کرتی ہے, ٹھیک ہے, اور ہمارے لیے جیسے پڑھنے میں زیادہ ایزی ہے, جیسے کمپیئر کریں میں فرینچ سے یا اسپینش کسی اور لینگویج سے, جیسے ایزی ہے نا پڑھنے میں کیونکہ ہمیں اردو آتی ہے. اور یہ کہ پرشین کے اندر ادب اور اخلاص اتنا ہوتا ہے کہ جب آپ فارسی پڑھتے ہیں تو آپ کو پھر پتہ چلتا ہے کہ نا کہ ادب میں اور جیسے اخلاص میں اخلاق میں کیا کیا ڈفرینس ہے, آپ کی سوچ بدلتی ہے, آپ بہت ہی اویئر ہوتے ہیں ان سب سے. ان کی شاعریاں یہ جتنے بھی ہیں کلام, موسٹلی جتنے بھی کلام ہیں علامہ اقبال کے موسٹلی فارسی کے اوپر ہیں, اور وہ ہیں بھی پھر ادب پہ, تو ان کی تو کیا ہی بات آ جاتی ہے پھر. جی ناظرین, ان کا یہی کہنا ہے کہ فارسی لینگویج جو ہے یہ خاص طور پہ ہماری سوسائٹی میں بہت ضروری ہے, کیونکہ آج کا جو خاص طور پہ آج کی جو کانفرنس ہے یہ فردوسی توسی کے حوالے سے انہوں نے جب لکھا, فارسی میں لکھا تو اس کا اردو میں ترجمہ ہوا, تو اسٹوڈنٹ خاص طور پہ جب وہ پڑھتے ہیں تو ان کا ایک یہ خیال ہوتا ہے کہ جو ایران کے قومی شاعر ہیں فردوسی توسی, ان کا جو خیال ہے پاکستان کے حوالے سے ہے, یا وہاں کے ایران کے جو قومی شاعر انہوں نے جو لکھا وہ پاکستان کے حوالے سے بہت بہتر لکھا. اس حوالے سے مزید
آئیے بات کرتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں اس حوالے سے کیا سوچتے ہیں, فارسی زبان کس حد تک ضروری ہے, اور وہ کیا سمجھتے ہیں کہ فارسی کا جو اطلاق ہے وہ ہمارے یہاں پاکستان میں سوسائٹی میں کس قدر ضروری ہے, اور کس حد تک ہماری یونیورسٹیز کالجز جو ہیں وہ اس حوالے سے سیمینار کروا رہے ہیں یا کانفرنس ہو رہی ہیں, یا اس حوالے سے اسٹوڈنٹ کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ کو سکھائی جا رہی ہیں. اس حوالے سے ایک طلبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. جی بس یہ بتائیے گا کہ فارسی زبان جو اوبویسلی وہاں کے جو قومی شاعر انہوں نے بھی لکھا, اور یہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ خاص طور پہ فارسی کو سیکھ بھی رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ فارسی آل دو فارسی مشکل ہے, مطلب سمجھنے میں بہت مشکل ہوتی ہے, تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ فارسی زبان جو ہے ہمیں اس کو کس طرح لے کے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے کن چیزوں کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے ادارے, ہماری یونیورسٹیز, ہمارے کالجز جو ہیں اس کو خاص طور پہ اسٹوڈنٹ کو یہ لرن کروا سکے, فارسی کا بتا سکے کہ فارسی بیسیکلی سیکھنے سے ہمیں ہماری سوسائٹی میں کیا امپیکٹ پڑے گا, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایکچولی اٹ از اے پرسنل لینگویج, ٹھیک ہے. اس میں ہم لوگ اگر انٹرسٹ لیتے ہیں تو اس سے ہمیں یہ پروفٹ ہوتا ہے کہ اگر آپ اسٹوڈنٹس کو لینگویجز کے بارے میں بتانا چاہیں تو پاکستان میں پرشین بہت کم بولی جاتی ہے, اس لیے ایران کی طرف سے پاکستان میں اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس کو جو لینگویج کے بارے میں پتہ لگے ایکچوئل میں ہے کیا ہے. سب سے پہلے تو یہ میں کہنا چاہوں گی کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں نارملی اتنے زیادہ اسٹوڈنٹس نہیں ہیں, ٹھیک ہے. بہت کم اسٹوڈنٹس اس ڈپارٹمنٹ سے بلانگ کرتے ہیں, لیکن جتنے بھی اسٹوڈنٹ اس ڈپارٹمنٹ سے بلانگ کرتے ہیں وہ آپ کو لینئرلی بتا سکتے ہیں کہ ہماری یونیورسٹی میں ہمارے ڈپارٹمنٹ سے بلانگ ٹو جتنے بھی لوگ ہیں وہ کس چیز کے لیے مطلب آگے پریفر ہو رہے ہیں. ہمارے یہاں پہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس آپ دیکھ رہے ہوں گے وہ اسی چیز کے لیے آئے ہیں کہ اگر ہم دوسرے کنٹریز کے ساتھ اپنی تھوڑا سا مطلب ریلیشن جو ہے اس کو زیادہ بیٹر کر سکتے ہیں, تو اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. اچھا, آپ نے خاص طور پہ فردوسی جو ہے ایران کے جو قومی شاعر, انہوں نے بہت لکھا فارسی کے بارے میں, آپ نے ان کو پڑھا ہے یا مطلب ان کا کیا تھیم ہے, ان کا کیا میسج کیا تھا خاص طور پہ ہماری سوسائٹی کے لیے وہ اسپیسیفک میسج تھا, یا انہوں نے ایران میں رہ کے فارسی میں بہت کچھ لکھا, اور ایرانی جیسا کہ علامہ اقبال نے ہماری سوسائٹی کے لیے بہت ساری چیزیں لکھی, انہوں نے ایک میسج کنوے کیا, تو خاص طور پہ جو وہاں کی فردوسی توسی جو قومی شاعر ہیں ایران کے, انہوں نے اپنی سوسائٹی کو کیا میسج دیا؟ ایکچولی فردوسی توسی نے جو بھی مطلب امپیکٹ اور میسیجز وغیرہ اسٹوڈنٹس کے لیے اور ادر پیپل کے لیے چھوڑے ہیں وہ سب کچھ ایک شاعرانہ طور پہ جو بھی بتایا گیا ہے ان کی شاعری میں, اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ انسان کس حد تک کسی کے ساتھ بلانگ ٹو ہو سکتا ہے اور کس طرح ہم لوگ مطلب اس چیز کو پریفر کر رہے ہیں اور پاکستان میں اس کو لے کے آ رہے ہیں. یعنی انہوں نے جتنا بھی سارا اپنا میسج کنوے کیا تھا وہ ایران کے اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں بلکہ پوری پاکستان کے لیے, پوری دنیا, ہول آف دا ورلڈ کے لیے تھا, ٹھیک ہے. تو اس میں ہم لوگ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ فردوسی توسی کی وجہ سے آج جو کانفرنس یہاں پہ منعقد ہوئی ہے اس میں بھی ان کے بارے میں بہت کچھ بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان کی پرسنالٹی کیا تھی اور وہ کس طرح سے لوگوں کو اپنی مطلب پرسنالٹی سے امپیکٹ کرتے تھے, اور ہی واز اے ویری نائس پرسن. تو یہ ہمیں اس کانفرنس میں بتایا جا رہا ہے. چلیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کانفرنس میں جو فردوسی صاحب جو ہیں خاص طور پہ ان کو لے کے, ان کی شاعری کو لے کے جو ہے ہماری سوسائٹی میں کس حد تک جو ہے اسٹوڈنٹس جو ہیں خاص طور پہ یونیورسٹیز میں کس حد تک ان کو امپورٹنٹ سمجھا جاتا ہے, ضروری سمجھا جاتا ہے, اور خاص طور پہ ایران کی اور پاکستان کا جو ایک ریلیشن ہے وہ بہت ہی اسٹرانگ ہے, اور یہاں اسپیشلی لوگ جو ہے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس بات کو لے کے بڑے ایکسائٹیڈ ہیں کہ ڈفرینٹ یونیورسٹیز اور کالجز میں جو ہے وہ فارسی کو بہت اہمیت دی جا رہی ہے. اس حوالے سے ہمارے جو قومی شاعر ہیں علامہ اقبال, انہوں نے بہت کچھ لکھا, اسے فارسی میں بھی لکھا گیا, اور اردو خاص طور پہ اردو کو جو فارسی ہے وہ اردو زبان کی ماں سمجھی جاتی ہے. تو اسٹوڈنٹس کا یہ کہنا ہے کہ ڈفرینٹ جو ڈائمینشنس ہیں لینگویجز کی, اوبویسلی ہماری سوسائٹی میں لینگویجز کی طرف لوگوں کا خاص طور پہ رجحان نہیں ہے. یہ چیز ایسی چیز ہے جس سے آپ ایک دوسرے کے کنٹریز کو پروموٹ کر سکتے ہیں, کلچر کو اسپیشلی پروموٹ کر سکتے ہیں, وہاں کے ریلیشن شپ آپ اچھے کر سکتے ہیں بٹوین پاکستان اینڈ ادر کنٹریز. جیسے کہ ایران ہمارے ایک ہمسایہ ملک ہے, ہمارے اچھے تعلقات ہیں, اور لوگ جو ہیں وہ فارسی کے حوالے سے خاص طور پہ اس کو سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. سو اس طرح کے جو کانفرنسز ہیں وہ ہونی چاہیے. اس سے یہ ایک میسج آتا ہے کہ ہمارے یہاں جو فارسی ہے جو وہ کتنی ہی امپورٹنٹ ہے, اور یہ چیزیں جو ہیں یہ آپس میں دونوں ملکوں کے لیے کتنی ضروری ہیں. اس سے ایک امن کا میسج بھی جاتا ہے, اور فارسی کو اور اردو کو اسپیشلی سمجھنے کے لیے اور فارسی کو سمجھنے کے لیے یہ دونوں چیزیں جو ہے نا یہ لنک کرتی ہیں, اور یہ بہت ضروری ہیں. اور اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ اس طرح کی ایونٹس, اس طرح کی کانفرنس ہونی چاہیے جس سے لوگ آپ ایک دوسرے کے قریب آ سکیں, اور ایران اور پاکستان کے تعلقات اوبویسلی بہت اچھے ہیں, وہ اچھے ہو سکیں, مزید وہ گہرے ہو سکیں, اور ایک دوسرے کے کلچر کو سمجھا جا سکے, چاہے وہ ادب کے حوالے سے ہو, جیسے ان کے جو قومی شاعر ہیں فردوسی
فردوسی توسی انہوں نے ایران کے بارے میں جو ہے خاص طور پہ اپنا ایک اسٹرانگ میسیج دیا ایران کی کمیونٹی کو, ایرانی معاشرے کو, کہ کس طرح سے وہ انہوں نے ایرانی معاشرے کو ایک امن کا پیغام دیا, ایک بھائی چارے کا پیغام دیا. اسی طرح سے ہمارے یہاں بھی فارسی کو پروموٹ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ڈپارٹمنٹس میں, کالجز میں, یونیورسٹیز میں فارسی سبجیکٹ کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کیا جا سکے, تاکہ اس حوالے سے ہم ایک دوسرے کو کلچر کو انڈرسٹینڈ کر سکیں, ایک دوسرے کے کلچر کو سمجھ سکیں. اس کے ساتھ ساتھ کانفرنسز میں جو ہے منسٹر ہائر ایجوکیشن رضا علی گیلانی بھی موجود ہیں, گورنر پنجاب رفیق رجوانہ بھی موجود ہیں. ناظرین, اس کانفرنس کا جو مقصد ہے جس میں گورنر پنجاب رفیق رجوانہ اور منسٹر ہائر ایجوکیشن رضا علی گیلانی, اس کے ساتھ ساتھ ایرانی ایمبیسڈر جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. خاص طور پہ گورنر پنجاب اور منسٹر ہائر ایجوکیشن کا کہنا تھا اسپیشلی جو ہے ایران کا جو کلچر اور اس کی لینگویجز ہیں وہ پاکستان میں سمجھنا کس حد تک ضروری ہے, اور یہ لینگویج جو ہے یہ ہمارے دونوں ملکوں کو آپس میں کس حد تک جوڑ سکتی ہے. اوبویسلی ہمارے ایران کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں, اور فارسی ایک ایسی زبان ہے جس کو لے کے یہاں پہ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ یونیورسٹیز میں, کالجز میں اس کو پروموٹ کر رہے ہیں. اور اسپیشلی جو ہے ایران اور پاکستان کے درمیان جو ہے روابط جو ہیں وہ کس حد تک ضروری ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو آج کا جو سیمینار, آج کا جو کانفرنس تھی, آج کی جو کانفرنس تھی اس کا یہ مقصد تھا کہ فردوسی توسی ایران کے اوبویسلی جو قومی شاعر, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے علامہ اقبال جو قومی شاعر ہیں ان کا بہت کچھ لکھا ہوا جو فارسی میں بھی لکھا گیا, اردو میں بھی لکھا. اسی طرح انہوں نے سوسائٹی میں ایک امن کا میسیج دیا. اسی طرح ایران کے جو قومی شاعر ہیں فردوسی توسی, انہوں نے بھی اپنی سوسائٹی کے لیے بہت کچھ لکھا, ادب کے حوالے سے لکھا, اور انہوں نے ایک امن کا میسیج دیا. اس کے ساتھ ہی ناظرین, جو آج کی جو کانفرنس ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ اسٹوڈنٹس کو جو ہے وہ فارسی اور ایران کے جو قومی شاعر ہیں ان کے بارے میں شعور اجاگر کرنا تھا, تاکہ اسٹوڈنٹس کو پتہ چلے کہ ایران کے جو قومی شاعر ہیں جیسا کہ ہمارے یہاں علامہ اقبال قومی شاعر تھے, ان کا آپس میں جو لنک تھا وہ کس حد تک معاشرے کے لیے, ہماری سوسائٹی کے لیے ضروری تھا یا ایرانی معاشرے کے لیے بہت ضروری تھا. ناظرین, اس طرح کی کانفرنس ہونی چاہیے پاکستان میں, تاکہ لوگ جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ مختلف لینگویجز کو پروموٹ کر سکیں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ہماری آصر کو اجازت دیجیے. اسٹار ایشیا کے ساتھ خدا حافظ.